मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज हम बात करने जा रहे हैं उस अजीम शख्सियत पे, उस अजीम साइंटिस्ट पे जिसने इस दुनिया का रुख बदल के रख दिया। ये माइकल हार्ट की दी 100 बुक में 11वें नंबर पर इसको दर्जा दिया गया है। ये 11वां चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं, यानी कि 11th चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं। लें जी, कहा जाता है कि जिसने एक इंसान को बचाया उसने सारी इंसानियत को बचाया। यानी कि इस शख्स ने इतनी इजादात की कि इंसान की क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हुई और इसकी डेथ रेट कम हुई। ठीक है, मगर मुझे अफसोस के साथ ये भी कहना पड़ रहा है कि इब्ने सीना, जिसको अब ये एवी सीना कहते हैं, वो एक फिजिशियन था। उसने तिब की दुनिया का उसको टीचर माना जाता है और ये लोग भी उसकी किताबें पढ़कर आगे आते हैं, मगर उसका नाम इस बुक में नहीं लिया गया, दी 100 बुक में। और मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू अभी एक 100 बुक के बारे में नेगेटिव बना हुआ है, मगर मैं चैप्टर इसके कंप्लीट कर 100 चैप्टर बताकर फिर मैं इसका रिव्यू दूंगा। या पॉजिटिव रिव्यू होगा या नेगेटिव। अगर नेगेटिव होगा तो मैं लॉजिक के साथ दूंगा कि सारी मुस्लिम दुनिया उसको मानेगी। ठीक है, अगर पॉजिटिव होगा, हो सकता है ये सारे चैप्टर पढ़कर मेरा माइंड चेंज हो जाए तो पॉजिटिव रिव्यू देंगे, क्योंकि मैं सच को सच कहूँगा और झूठ को झूठ कहूँगा। लें जी, अब हम ऐसे ही एक साइंटिस्ट की कहानी शुरू करते हैं। उसका नाम है लुईस पास्चर। ये एक फ्रांस का रहने वाला है। 1822 में 1822 में ये पैदा हुआ और इसने, कहा जाता है कि मेडिसिन की दुनिया में इनकलाब पैदा कर दिया। अब हुआ ये कि मैं पहले भी कहता हूँ कि जिस शख्स को रोग ना लगा हो या उसके अंदर तरक्की की तड़प ना हो, तब तक वो तरक्की नहीं कर सकता, जो मर्ज़ी कर ले, जितना मर्ज़ी मेहनती है। ठीक है, अब हुआ ये कि जब ये स्टडी कर रहा था, ड्यूरिंग स्टडीज़ इसके एक टीचर ने लिख दिया इसकी रिपोर्ट कार्ड पे, ये एक मीडियोकर है। और ये बात इससे गवारा नहीं हुई कि मैं मीडियोकर कहाँ से, मैं इतनी मेहनत करता हूँ। ये बड़ा मेहनती शख्स था। इसने फिर 1847 में पीएचडी कर बताया अपने टीचर को कि आपकी जजमेंट मेरे मुतालिक गलत थी। बहरहाल इसने मेहनत की और आगे जाके बहुत अच्छे नतीजे, और ये बड़ा नेक नीयत और सच्चा ईमानदार शख्स था। ठीक है, अब आ जाएँ इसकी क्या क्या अहम चीज़ें हैं जिसकी वजह से इंसानी ज़िंदगी का एक रुख बदला है। इसने सबसे पहले तो बताया फर्मेंटेशन का, यानी कि खुराक के अंदर कुछ ऐसे छोटे जानदार होते हैं जो कि खुराक को हमारे लिए बेहतर खुराक भी बना सकते हैं और उसी खुराक को ख़राब भी कर सकते हैं। यानी कि इसकी मिसाल एक है, जिस तरह दूध है, दूध में अगर आप अच्छे बैक्टीरिया डाल दें, छोटे माइक्रोब्स, छोटे जानदार जो कि आम आँख से नज़र नहीं आते, तो वो हमारे लिए दही बना देंगे जो कि हमारे लिए फ़ायदेमंद है। इसी तरह अगर दूध में गलत जरासीम चले जाएं तो वो दूध को ख़राब कर देंगे। इस फर्मेंटेशन की साइंस को जाइमोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, अच्छा जी, लुईस पास्चर जब सिर्फ 26 साल का ही था, इसने टार्टरिक एसिड का आइसोमर बना दिया और दुनिया को हैरान कर दिया, जो कि पहला मिरर इमेज था। एक आइसोमर पहला एक मिरर इमेज था। ठीक है, अब मुझे समझ में नहीं आती, 26 साल की उम्र में उसने बना दी जो चीज़, आजकल का 40-50 साल का भी शख्स ये काम मुश्किल से ही करता है। क्या ये मौजूदा तलीमी निज़ाम का फ़ाल्ट है? बहरहाल ये एक अलग डिबेट चली जाती है। इन फ्यूचर वीडियोज़ में मैं आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान का तलीमी निज़ाम कैसा है और कैसा होना चाहिए, या इसको क्यों बिगाड़ा गया है। ये एक अलग डिबेट है, इसको हम बाद में देखेंगे। लें जी, पहला फर्मेंटेशन हो गया। दूसरा इसने बताया एक अहम टेक्निक, पास्चराइजेशन। यानी कि इसने बताया माइक्रोब्स पे इसने बहुत ज़्यादा रिसर्च की। ये नहीं कहा कि इससे पहले लोगों को पता ही नहीं था, इससे पहले भी लोगों को पता था, मगर वो मफरूज़े थे। इसने एक्सपेरिमेंट इतने किए कि लोगों को तस्लीम करना पड़ गया कि वाकई ही ये बंदा सच कह रहा है और ये किस्से कहानियाँ नहीं हैं। वाकई ही छोटे जानदार हमारे जिस्म पर अफेक्ट करते हैं, हमें बीमार भी करते हैं और हमें सही भी कर देते हैं। ठीक है, इस थ्योरी को मद्देनज़र रखते हुए उस वक़्त के फिजिशियन जोसेफ लिस्टर ने अपने आलात को, जो कि साफ़ अच्छी तरह नहीं करता था, यानी कि स्टेरिलाइज़ नहीं करता था, वैसे साफ़ करता था, तो उसने उसकी स्टेरिलाइजेशन शुरू की
تاکہ ایسیپٹک کیا تاکہ اس میں سے جراثیم ختم ہو اور میرے مریضوں کو، میرے پیشنٹس کو کوئی نقصان نہ ہو۔ یعنی کہ اس نے پاسچرائزیشن ٹیکنیک میں یہ بتایا کہ اگر آپ نے کسی چیز میں سے کوئی جراثیم مارنے ہیں، ختم کرنے ہیں، تو آپ نے 100 ڈگری سے نیچے ٹیمپریچر رکھ کر اس کو گرم کرنا ہے کچھ ایک خاص ٹائم کے لیے، تاکہ جب وہ گرم ہو جائے اس طرح تو اس میں سے وہ جراثیم ختم ہو جاتا ہے، نہ وہ آپ کو کوئی اس میں موجود جراثیم نقصان پہنچائے گا نہ ہی فائدہ پہنچائے گا، کیونکہ وہ تلف ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آج اس نے ویکسینیشن کا کنسیپٹ دیا، یعنی کہ ویکسینیشن بنائی بہت زیادہ پیمانے پر۔ یہ نہیں کہ اس سے پہلے ویکسین نہیں بنی تھی، اس سے پہلے بھی ویکسین بنی ہوئی تھی۔ ایڈورڈ جینر نامی ایک فزیشین نے سمال پوکس کے لیے ویکسین بنا چکا تھا، مگر اس کو اتنی پذیرائی نہیں ملی، کیونکہ اس نے ایک لمیٹڈ ایک خاص بیماری کے لیے اور خاص طبقے کے خاص لوگوں کو اس نے فائدہ پہنچایا، جبکہ اس نے ویکسین کی ایسی ٹیکنیکس بتائی جس پر بعد میں آ کے پولیو کی، ہیپاٹائٹس کی اور طرح طرح کی بہت سی ویکسینز بنی اس کی ٹیکنیکس یوز کرتے ہوئے۔ اس نے اینتھراکس اور ریبیز بیماری کی ویکسین بنائی، جو کہ اس وقت کی بہت خاص بیماری سمجھی جاتی تھی اور انسانوں کو بہت زیادہ ریبیز سے خاص طور پر نقصان ہوتا تھا۔ اینتھراکس زیادہ تر جانوروں میں پائی جاتی تھی، ان کی سکن میں، انسانوں میں بھی پائی جاتی تھی۔ بہرحال اس نے ویکسین بنائی۔ اب ویکسین کا ایک کنسیپٹ یہ ہے کہ اس میں جو جراثیم ہیں وہ کمزور جراثیم یا مردہ جراثیم زندہ جاندار میں ڈال دیے جاتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ اس کے خلاف پھر باڈی کا امیون سسٹم، ڈیفنس سسٹم، مدافعتی نظام ان کے خلاف ایکٹیو ہوتا ہے اور اس جراثیم کو تلف کرتا ہے اور اس میں صلاحیت آ جاتی ہے۔ پھر ان فیوچر جب ریئل میں وہ وائرس یا جراثیم یا بیکٹیریا آتا ہے تو باڈی پہلے سے ہی تیار ہوتی ہے اور وہ باڈی اس کو فیس کرتی ہے اور انسان بیمار نہیں ہوتا اور موت کی طرف نہیں جاتا۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ اب آخر اس نے ویکسین اور مائکروبس پر کیوں کام کیا، اس کا راز تو صرف میں نے ہی آپ کو بتانا ہے۔ اس کے راز کی بات یہ ہے کہ اس کی فیملی، یعنی کہ اس کے فادر چمڑے کا کام کرتے تھے، یعنی کہ چمڑے کو پریزرو کرنے کا کام کرتے تھے۔ وہاں سے اس کو بچپن میں اس نے دیکھا کہ آخر یہ چمڑے کو کیوں پریزرو کرتے ہیں، کیا اس میں سمیل کیوں پیدا ہو جاتی ہے، یہ کیا وجہ ہے؟ دیکھنے میں تو کوئی اس کو خراب نہیں کر رہا، کیا اس کے اندر ضرور کوئی چھوٹی چیز موجود ہے جو ہمیں نظر نہیں آ رہی، جو اس کو خراب کر رہی ہے، تو ہمیں یہ اس کو پریزرو کرنا پڑ رہا ہے۔ وہاں سے اس کی باتیں کلکس ہوئیں، وہاں سے اس نے کام کرتے کرتے فرمنٹیشن، پاسچرائزیشن، ویکسینیشن، اور اس نے پھر بتایا کہ این ایروبک اور ایروبک مائکروبس کا کہ کون سے، کہ اس نے بتائی کہ بھی کچھ چھوٹے جاندار ایسے ہیں جو کہ آکسیجن ہوا کے بغیر بھی زندہ رہ سکتے ہیں اور کچھ کے لیے آکسیجن ہوا بہت ضروری ہے۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ بھی ہوا کے بغیر تو کوئی زندہ نہیں رہ سکتا، تو یہ چیز ٹھیک ہوگی، مگر اس نے بتایا کہ نہیں، کچھ چھوٹے جاندار ایسے ہیں جو کہ ہوا میں نہیں رہتے زندہ، ہوا اور آکسیجن کے بغیر زندہ رہتے ہیں۔ یعنی کہ اس نے یہ ساری باتیں بتائیں، اور کہا جاتا ہے کہ 19ویں صدی کے بعد انسانوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا حیرت انگیز، اور ان کی کوالٹی آف لائف بھی بہتر ہوئی۔ ٹھیک ہے، کیونکہ اب بیمار ہوتا تھا تو جلدی بیماری سے ٹھیک ہو جاتا تھا، یا ویکسین کی وجہ سے وہ جلدی بیمار ہی نہیں ہوتا تھا، یا اپنی خوراک کو یہ پاسچرائز کر کے ہیٹ دے کر ٹھیک کر لیتے تھے، یعنی کہ بیماری کی طرف انسان کم گیا ہے۔ بہرحال میں پھر چیپٹر کے اینڈ پہ کہنا چاہوں گا کہ ابن سینا، جس کو اب یہ ایویسینا کہتے ہیں، اس نے طب کی دنیا میں کا ٹیچر مانا جاتا ہے۔ اس نے ایک نام پیدا کیا ہوا ہے، اس کا نمبر پہلے آنا چاہیے تھا، اور اس کو میرے خیال سے اس بک میں کہیں لکھا ہے کہ نہیں لکھا، وہ تو میں اب آگے دیکھ کے آپ کو بتاؤں گا۔ اگر لکھا ہے تو اس کا چیپٹر کھول کے آپ کو بتاؤں گا کیا لکھا ہے، اگر نہیں لکھا تو اس بک کے اینڈ پہ میں ایک مکمل ریویو دوں گا اس بک کے بارے میں کہ اس بک کو پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کی نالج میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ پلیز آپ سب لوگ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ جی بہت شکریہ۔